बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया ये रहा कि पाकिस्तान में जो सियासी जमात इक़्तिदार में आई उसने अपने 5 साल के बारे में सोचा। उसने ये सोचा कि इस 5 साल के अंदर हम कितनी तख्तियाँ लगा सकते हैं कि हम अल्टीमेटली इसका फ़ायदा उठा सकें अगले इंतखाबात के अंदर। पाकिस्तान में अगर 10, 20, 30 साल की प्लानिंग की गई होती तो पाकिस्तान पता नहीं कहाँ से कहाँ होगा। 60 की दहाई में अयूब खान के ज़माने में ट्रांसमिशन लाइंस लगी थी और उसके बाद से अब तक उसी निज़ाम के ऊपर हम चल रहे हैं। उस 10 साल को साइंस की दहाई का नाम दिया गया था, लेकिन उसके बाद कोई दहाई वाली सोच ही हमारे यहाँ नहीं आई। हमारे यहाँ 3 बड़ी सियासी जमातें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को मिलकर बैठकर ये सवाल करना चाह रही हूँ कि क्या हमारे यहाँ कभी किसी ने लॉन्ग टर्म सोचा और सोचेगा या नहीं सोचेगा। इस सवाल से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं उनका तारुफ करवाती हूँ। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में इब्राहिम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया इब्राहिम साहब, आपने ज्वाइन किया। अली गौहर साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, MNA है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट द लीस्ट हमारे साथ शाहिदा रहमानी साहिबा मौजूद हैं, डॉक्टर शाहिदा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA है। बहुत शुक्रिया, आपने भी ज्वाइन किया। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, सबसे ज़्यादा जो चीज़ ज़रूरी होती है किसी मुल्क के लिए वो होती है मईशत, और आज शौकत तरीन साहब इसके हवाले से बात कर रहे थे। इब्राहिम साहब, सबसे पहला सवाल मैं आपकी तरफ ही लेकर आऊँगी। हुकूमत बड़े बुरे तरीके से फंसी हुई है और गड़ा खोदती चली जा रही है। 2 साल रह गए, 3 साल मुकम्मल हो गए। 3 साल के अंदर मईशत जिस जगह पर रही वो शायद आपको भी आपके हल्के वाले बताते होंगे, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं होगी। बट शौकत तरीन साहब ने आज जो कहा है कि हम नए सिरे से बहुत सारी चीज़ों को बेहतर करने लगे हैं, हम बैंकिंग सेक्टर को GDP के अंदर ज़्यादा किरदार अदा करने के लिए आमादा भी करेंगे और इंसेंटिवाइज भी करेंगे। हम जो है वो एक आम शहरी तक मईशत के समरात लेकर भी जाएंगे, ट्रिकल डाउन इफेक्ट के लें या फिर इन अदर वर्ड्स इंक्लूसिव इकॉनमी के लें। ये सारी चीज़ें 3 साल बाद क्यों इब्राहिम साहब? मैं ये नहीं कह रही कि होना नहीं चाहिए, लेकिन इतना देर क्यों? देखें, पहली बात तो ये है कि आप गड़ा खुदता नहीं जा रहा, गड़ा पुर होता जा रहा है। पुर होता जा रहा है, वो कैसे होता जा रहा है? लेकिन आपको इसलिए नज़र नहीं आ रहा कि जितना गड़ा इतना बड़ा था उसमें जितना माल डालते हैं वो भी नज़र नहीं आ रहा जब तक पुर मुकम्मल नहीं होता। इन्होंने बनाया गढ़ा, इन्होंने बनाया, इनसे पहले वालों ने बनाया, जिसने भी किसी ने बनाया, पाकिस्तान के लोगों ने ही बनाया ना जी। पाकिस्तान के लोगों ने तो नहीं, पाकिस्तान की हुकूमतों ने ही बनाया ना। ये मुल्क तो सबका है। तो अब जब 35 साल से मिसमैनेजमेंट चल रही थी, इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट, उसको दुरुस्त करने में हम चाहते हैं कि अलादीन का चिराग हो और हम यूं करें और हर चीज़ जो है हंकी डोरी। आपने खुद ही कहा था धरने के टाइम पर इब्राहिम साहब 200 बिलियन आएंगे, हम आएंगे 200 बिलियन लाएंगे, 100 बिलियन। देखिए, अल्लाह का शुक्र है, आप उठा के देख लें, पाकिस्तान का रिकॉर्ड आ रहा है, आपका 2 बिलियन क्रॉस कर रहा है। ये जो आपके ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो पाकिस्तान के हुकूमत पे उनकी जो है बहुत क्लियर का ट्रस्ट है, तो वो पैसा भेज रहे हैं ना जी। पहले ये पैसा हुंडियों के थ्रू और हवालों के थ्रू और अपना मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू हो रहा था। अब वो डायरेक्ट पैसा क्या है कि हमने निज़ाम को दुरुस्त किया है कि उनको इजी एक्सेस दो, उनको इन हुंडी हवालों वालों के नज़दीक जाना ही ना पड़े। इसी तरह से पॉलिसीज़ को सीधा करते करते, क्योंकि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, एक एक चीज़ को एक वक्त में आप दुरुस्त कर सकते हैं, लेकिन जो हमारी इकोनॉमिक डायरेक्शंस हैं वो बिल्कुल सही सिमत में जा रही हैं। जिस तरह पहले आप उठा के देखें जो इकोनॉमी किस तरह से चलाई जा रही थी, 2 चीज़ों पे मुनसर हो रहा था। एक इम्पोर्ट ओरिएंटेड कि चीज़ें फलाइन पे मंगाई जो पल्ले कुछ है नहीं, और मंगाई जो और डेफिसिट आपका $20 बिलियन पे पहुंच गया था ईयरली। वो हमने उस गैप को कम किया है। उसके अलावा हमने जो है उठा के आपके बाकी करंट अकाउंट डेफिसिट को करंट अकाउंट सरप्लस में डाला। अच्छा, लेकिन मसला ये है इब्राहिम साहब कि आप लोग कह रहे हैं कि सही सिमत में जा रहा है। जब तक सही सिमत अवाम को नजर नहीं आएगी तो आप ये समझ लें 2023 के इंतखाबात में आप लोग नहीं आएंगे। क्या ये अवाम को इन टाइम इसके समरात अवाम तक पहुंच जाएंगे? दैट इज द मेन क्वेश्चन। अगले इंतखाबात हमारे लिए बड़ा इजी इलेक्शन है अगर हम इनकी तरह जो है बाहर से उधार उठाएं, राइट, और जहाँ पे हर चीज़ हंकी डोरी कर दें कि जनाब ठीक है, लोगों को तो नहीं पता कि उधार उठाई जा रहे हैं और वो दे के और ये मामलात को हमें दिखा रहे हैं कि जी देखें हर चीज़ दुरुस्त हो गई। ठीक है।
ہم چاہ رہے ہیں مستقل بنیادوں پہ یہ جو معاشی معاملات ہیں یہ درستگی کی طرف چلے جائیں تاکہ جو ہے یہ دوبارہ اس قسم کے آنے والے لانگ ٹرم پلاننگ اور شارٹ ٹرم پلاننگ. اچھا علی گڑھ صاحب، ویسے یہ شکایت تو پاکستان مسلم لیگ نون سے بڑی رہی ہے کہ آپ لوگ جب بھی پلان کیا کرتے تھے اکنامک معاملات کو تو آپ لوگ انسٹیڈ آف یہ کہ ڈیم پر لگاتے میٹرو بس پہ لگا دیتے تھے، انسٹیڈ آف یہ کہ آپ لانگ ٹرم پلاننگ کرتے جس سے عوام کے معاملات ان دا لانگ رن صحیح ہوتے اور ملک ان دا لانگ رن مستفید ہوتا. آپ لوگ شارٹ ٹرم معاملات کو، وہ چیزیں جن کے اوپر تختی لگ سکتی تھی، وہ پروجیکٹس جو فوراً ثمرات دیتے تھے، وہ والے پروجیکٹس کے اوپر دھیان دیتے تھے. تو آپ لوگوں کا کبھی لانگ ٹرم اکنامک پالیسی کے اوپر دھیان ہی نہیں رہا، درست ہے یا نہیں؟ بالکل غلط ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون لیگ نے بڑے شارٹ ٹائم میں اور بڑی لانگ ٹائم مطلب ہے کہ بیسڈ پروگرام لانچ کیے اور اس میں الحمدللہ کامیابی بھی ملی اور اس کے ثمرات عوام تک بھی پہنچے. دیکھیں نکا، میں آپ سے ایک گزارش کروں گا، ابراہیم صاحب میرے بھائی ہیں، عوام جو ہے نا وہ اب ادھر بیٹھ کر فگرز اور ٹیکنیکل لینگویج سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. عوام اب یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ 3 سال جس حکومت کو تقریباً ہو چکے ہیں انہوں نے اس ملک کا کیا سنوارا اور کیا بگاڑا ہے. تو ادھر تو صرف بگاڑنے کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. سمپل سی بات سمجھائیں ان کو کہ آپ نے اپنے 3 سالہ دور میں عوام کو آیا، جہاں پر جس وقت نون لیگ کی گورنمنٹ تھی اس وقت تو مہنگائی نہیں تھی، بلکہ جس وقت ہماری گورنمنٹ بنی اس وقت مہنگائی ڈبل ڈیجٹ میں تھی، پھر جب ہم آئے تو ہم اس کو سنگل ڈیجٹ میں لے کر آئے، پھر آج پھر ڈبل ڈیجٹ میں ادھر اور اس سے بھی زیادہ جا چکی ہے. تو بات یہ کہ مہنگائی آپ کی ہمارے ٹائم سے بہت زیادہ ہے. مہنگائی تو اتنی ہے کہ آپ اس کے لیے تو مجھے کسی کو کنونس کرنے کی ضرورت نہیں. وہ ابراہیم خان بھی کہے گا، انیکا بھی کہے گی، آپ کے باقی سٹاف کھڑا ہے وہ بھی سارا یہی کہے گا، پورا پاکستان کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اور اسپیشلی اس رمضان شریف میں جو ریکارڈ مہنگائی نے قائم کیے ہیں پاکستان کی تاریخ میں اس کی پہلے کبھی مثال نہیں ملتی. لیکن آپ لوگوں کا جو سولوشن ہوتا تھا نا وہ یہ ہوتا تھا سبسڈی دے دو، ادھر سبسڈی دے دی ادھر سبسڈی دے دی. آپ لوگ یہ نہیں سوچتے تھے کہ یہ جو سبسڈیز آپ دے رہے ہیں یہ بھی ٹیکس کے پیسوں سے ہی جائے گی نا. یعنی اگر آپ 80 روپے کا میٹرو ٹرین اورنج ٹرین کا ٹکٹ لگا رہے ہیں اور اس کا بریک ایون ہی 200 کے اوپر آ رہا ہے تو پھر یہ تو بڑا ایک ٹیمپریری سا میک اپ کیا ہوا سولوشن ہوا نا. نہیں، بات ٹیمپریری کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جو حکومتی وسائل ہوتے ہیں ان کا سب سے پہلا حق پاکستان کی عوام کو ہوتا ہے کہ وہ حکومت کے جو وسائل ہیں وہ پاکستان کی عوام کے قدموں پہ نچھاور کیے جائیں، ان کی جانوں پہ نچھاور کیے، ان کے نوجوانوں پہ کیے جائیں، ان کے بچوں پر کیے جائیں، ان کی خواتین پر کیے جائیں، ان ڈیزرونگ لوگوں پر کیے جائیں جو ان کے اصل حقدار. مجھے یہ بتائیں جو 20 15 ہزار روپے سیلریز لیتے ہیں، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. کوئی ایک ڈرائیور ہے پرائیویٹ گھر میں، وہ صبح اس نے گھر تک جانا ہے، مالک کے گھر تک جانا ہے جہاں سے اس نے گاڑی، اگر وہ میٹرو پہ 5 روپے کا، اگر اس سے آپ ٹکٹ ہی اس کو مہنگا دیں گے تو اس کی سیلری میں سے اس بیچارے کو کیا بچے گا؟ نہیں، لیکن آپ میری گزارش بجلی کے بل دیکھیں نا، ابھی علی صاحب بجلی کے بل دیکھیں، ابھی آج بھی شوکت ترین صاحب بات کر رہے تھے کیپیسٹی چارج کے بارے میں. آپ لوگوں نے بجلی تو فراہم کر دی، وہ آپ لوگوں نے روشن پاکستان کی بات کی تھی، لیکن وہ بجلی اتنی مہنگی ہوگی، کیپیسٹی چارج اب ہمارے سر پر پڑا ہوا ہے ایک مصیبت بن کے. ایک میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں ہماری سیاسی قیادت یہ کیوں نہیں سوچتی کہ ان دا لانگ ٹرم پاکستان کے لیے کیا بہتر ہے؟ صرف اپنے 5 سال کے بارے میں ساری نہیں انیکا، اب یہ بات اپنے 5 سال کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب حکومت نالائکوں کی اور ڈاکوؤں اور چوروں کی آ جائے، معذرت کے ساتھ، ڈاکے وہ ہیں جو آن گراؤنڈ پڑھ رہے ہیں، آپ انہیں کہہ رہے ہیں یا آپ کو کہتے ہیں؟ ابراہیم صاحب ذاتی طور پر تو شریف آدمی ہیں، لیکن میں بائی اینڈ لارج آپ کو کہہ رہا جن کے بارے میں کہوں گا، میں ان کی پروگرام میں آپ کو وضاحت بائی نیم کروں گا. چلے کریں نا پھر. گزارش یہ ہے کہ بالکل جو اگر اس میں سے ڈاکے مائنس کر دیے جائیں، اگر اس میں سے سلیکٹڈ لوگ نکال دیے جائیں، اگر ان نالائکوں اور احمقوں کی حکومت گھر چلی جائے تو پاکستان کے حالات آج بھی اچھے ہو سکتے ہیں. ہاں، نام لے رہا ہوں میری طرف. دیکھیں اس وقت آپ بتائیں پاکستان میں ادویات کے اوپر سب سے بڑا ڈاکہ کس نے والا؟ عامر کیانی کا نام آیا، اس کے خلاف کیا ہوا؟ آپ نے جیسے تیسے بھی یہ سو کالڈ، اول تو آپ کلین چٹ دے رہے ہیں وہ جہانگیر ترین کو، لیکن خسرو بختیار کو آپ کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ وہ آپ کی کابینہ کا حصہ ہے. عامر کیانی نے اربوں روپے کا نقصان پہنچایا، دہاڑی لگائی. مجھے یہ بتائیں آج بھی پاکستان کی قوم کی ہر خاتون، ہر عورت یہ پوچھتی ہے، اور شاید پروگرام کے بعد انیکا بھی یہ پوچھے کہ عمران خان کی ہمشیرہ والی سلائی مشینیں ہمیں بھی دے دو. صبح شام ٹاک شوز میں بیٹھ کے محدود سی سیلری میں کام کر کے کھپ گئے ہیں، گھر نہیں چلتے. تو وہ سلائی مشینیں تو ایسی سلائی مشین تو انیکا کے پاس بھی ہونی چاہیے جس سے اربوں ڈالرز نکال آئے.
نہیں مطلب اگر مل جائے تو کیا حرج ہے, نہیں، لیکن تین نام نہیں تین نام نہیں, آگے چلیں. آپ نے سب سے بڑا اربوں روپے کا جو سکینڈل ہے وہ آپ کی بی آر ٹی پشاور ہے. سونامی ٹریز کے نام کے اوپر آپ نے پاکستان کے عوام کے اربوں روپے کھا لیے, اور پھر کیا ہو رہا ہے, دنیا سرا رہی ہے, دنیا سرا رہی ہے انوائرمنٹ کے چینجز کے حوالے سے. کہاں انوائرمنٹ چینج, وہ درخت مجھے بتائیں, اس کا فروزک آڈٹ کروایا جائے, آپ کو پتا چلے گا کہ جو آپ نے سونامی ٹریز کے نام پر اربوں روپے کھائے ان کا پاکستان کی سرزمین پہ کہیں وجود ہی نہیں ہے. آپ کے لیے یہ بہت بڑا سرپرائز ہے. نہیں جواب, میری بات انتہائی مختصر ہے اور مجھے مکمل, جو آپ بتائیں, جو آپ کا پی آئی اے کا بھٹا سرور خان, اس نے پہلے گیس میں فجنگ کی, وہاں سے اربوں روپے کا نقصان پہنچا کر, اور اس نے پاکستان کے پیسے کھائے اور اربوں روپے کی فجنگ کی. پھر آپ نے اس کو پی آئی اے سنوارنے کے اوپر لگا دیا. پی آئی اے پر سرور خان نے کیا کیا کہ جو پائلٹس کے بارے میں بیان دیا, پورے پی آئی اے کے وہ طیارے جو تھے وہ گراؤنڈز کیے, تمام پائلٹس کو کیا. پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے, پورا پاکستان کہہ رہا ہے کہ یہ ادھر آپ نے بیڑا غرق کیا ہے. اور جتنے بڑے بڑے کرپشن کے سکینڈل آ رہے ہیں جو میں نے آپ کو بتائے, مجھے بتائیں ادھر کسی نیب نے ان کے دروازے پہ دستک دی, کسی نے ان کے 90 روز کے ریمانڈ لیے, کسی نے ان کو جیل بھیجا ہو. صرف یہ چیزیں وہ ہیں جو 2 سال پہلے سے بھی ٹاک شوز میں ڈسکس ہو رہی ہیں, لیکن جب نیب پولیٹیکل انجینئر کرے گا. لیکن میں اپنی حکومت کی کارکردگی ضرور بتاؤں گا کہ ہم نے یونٹ بجلی کا ذمہ داروں کو 5 روپے میں دیا تھا. یہ بتائیں انہوں نے. اچھا علی صاحب, اب مجھے سکون سے جواب بھی لینے دیجیے گا. ابراہیم صاحب, اتنی لمبی چارج شیٹ انہوں نے بنا دی ہے, اب اس کا جواب بھی دے دیں آپ. پہلی تو میں چند باتوں کی, بھائی کی باتوں کا جواب دے دوں. آج اس وقت دنیا میں بجلی جو ہے وہ 2.5 روپے, پاکستانی 2.5 روپے, 1.56 سینٹ پر یونٹ کے حساب سے قطر نے 800 میگا واٹ کا پروجیکٹ لیا ہے سولر کا کیلیفورنیا کی کمپنی سے. یہ پچھلے سال اگست 2020 میں. وہ جو 2.5 روپے کا اس وقت یونٹ مل رہا ہے وہ انہوں نے ہمیں پابند کر دیا اگلے 25 سال 15 سال اور 20 سال تک 25 روپے میں خریدنے کا. پھر کہتے ہیں مہنگائی کیوں آئی ہے, کیونکہ ہر چیز چلتی تو بجلی کے ساتھ ہے, تو مہنگائی کیسے نہیں آئے گی. کرپشن کی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے لیڈرشپ میں فلاں کوئی منسٹرز کے نام انہوں نے لیے ہیں, ان کی تو اپنے جو ہیں اپنے, ان کے ماشاءاللہ بی بی صاحبہ ہماری بہن ہیں کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں. صحیح بات, ٹھیک ہے. پھر یہ لوگ بیٹھ کے اب جب یہ کوئی آ کے عام پاکستانی کو بات کرے نا, آپ ان کے کندھوں پہ نہ بندوق چلائیں, آپ اپنے والے کا جواب دیں. میں اپنے والے کا جواب دے رہا ہوں. آپ نے پیٹرولیم کی بات کی ہے, ایک لیجیٹیمیٹ کوسچن ہے, اس پہ انکوائری چل رہی ہے, اور وہ جو اس میں ملوث پایا جا رہا ہے اس کو نہیں بخشا جائے گا. نوٹ کیجئے گا. کیا کریں گے؟ اچھا کیا کریں گے؟ جاب سے ہٹا دیں گے, بولیں گے اچھا آپ نے کرپشن کی, کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوا, چلے کچھ نہیں ہوتا آپ سائیڈ پہ جائیں. جاب سے تو ان کو بھی کیا جیل میں ڈالا جائے گا جیسے شہباز شریف صاحب کو ڈالا گیا؟ بالکل. لیکن شہباز شریف صاحب کے تو دیکھیں نا مکھنا دے پلے نے نا, کہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ان کو فوری طور پہ جو ہے وہاں سے جو ہے مل جاتی ہے. آپ بھی لے لیجیے گا ریلیف جا کر. دیکھیں میری بات سنیں, آپ مریم بی بی کا دیکھیں, ان کو کس لیے دی گئی تھی جو ہے ضمانت؟ اس لیے دی گئی تھی کہ آپ اپنے والد کی خدمت کریں. اب جب وہ پرپز کے لیے دی گئی تھی, وہ پرپز ختم ہو گیا اور وہ سیاست کر رہی تھیں, تو یہ کب تک یہ نظام اس طرح معاشرہ چلے گا؟ ججوں کے جج مقصد ہے. کر رہی تھی کا کیا مطلب؟ کر رہی ہیں نہیں, مقصد سیاست کر رہی ہیں نا جی, لیکن ان کو کس وجہ. اچھا چلیں, مجھے ابھی ڈاکٹر شاہدہ نعمانی صاحبہ کی طرف بھی جانے دیں. ڈاکٹر شاہدہ نعمانی صاحبہ, پی ٹی آئی نے کچھ نہیں کیا, آپ لوگ الزام لگاتے ہیں, یہ کرپشن کر رہے ہیں, آپ لوگ الزام لگاتے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون نے کرپشن کی, آپ الزام لگاتے رہے. پاکستان تحریک انصاف الزام لگاتی رہی. آپ کو بھی اسی بات کا الزام فیس کرنا پڑتا ہے اور گاہے بگاہے کرنا پڑتا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون بھی آپ پہ الزام لگاتی رہی, پی ٹی اے بھی الزام لگاتی رہی. الزامات کی بوچھاڑ ہم لوگ کر دیا کرتے ہیں, لیکن ہم لوگ سلوشن کی طرف نہیں جاتے. یہ کرپشن کا الزام ختم کرنے کے لیے سلوشن کیا ہو؟ ہم اپنے نظام کو صاف شفاف کیسے بنائیں؟ بہت شکریہ. دیکھیں جی, ہمیشہ سیاست کے اندر خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ اس طرح کے جھوٹے الزامات لگتے رہے, اور پیپلز پارٹی کی قیادت کو, ورکرز کو ہمیشہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا, کیونکہ ہم عوامی جماعت ہیں, عوام کے ووٹوں سے آتے ہیں, عوام کی خدمت کو سیاست سمجھتے ہیں, یہی ہمارا نصب العین ہے.
لیکن آپ نے دیکھا کہ ماضی میں بھی شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہوں، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوں، صدر آصف علی زرداری صاحب ہوں، یا دیگر ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب، محترمہ فریال تالپور صاحبہ سمیت تمام سابق پرائم منسٹر، اسپیکرز، نیشنل اسمبلی ممبرانز پر سب پہ اس طرح کے جھوٹے مقدمات بنے جو کہ وقت نے ثابت کیا کہ یہ سب غلط ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ پی ایم ایل این کی حکومت نے، جب ہماری حکومت تھی، جب بھی، اور جب وہ ہم اپوزیشن میں تھے، جب بھی انہوں نے سندھ کے حوالے سے سندھ گورنمنٹ کے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے، اسی طرح پی ٹی آئی کے، آپ یہ دیکھیں کہ کرپشن کوئی ختم نہیں کر پایا۔ کرپشن جو ہے اصل چیز ہے، کرپشن کا خاتمہ جب تک آپ مناسب طریقے سے اسمبلی کو نہ چلنے دیں گے، جس طرح ابھی پارلیمنٹ کو تالے لگے ہوئے، پارلیمنٹ میں کوئی لیجسلیشن نہیں ہو رہی ہے، کوئی عوامی ایشوز پر بات چیت نہیں ہو پا رہی، سب آرڈیننس کے تحت جو گورنمنٹ چل رہی ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ ان تمام چیزوں کو جب اجلاس چلتے ہیں، جو چیز خامیاں ہوتی ہیں ان کو لیجسلیشن کر کے پورا کیا جاتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ کرپشن کے حوالے سے باتیں تو بہت ہوئی، جھوٹے مقدمات بنے، کردار کشی کی گئی، اور ہر شخص کی میں سمجھتی ہوں کہ سیلف رسپیکٹ جو ہے موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہوتی ہے، کہ اگر آپ کوئی بھی شخص ہے اس کی عزت نفس کو مجروح نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ کوئی سرکاری آفیسر ہو، چاہے وہ ایک گریڈ کا ملازم ہو، چاہے وہ ایک عام آدمی ہو، کسی کی بھی عزت نفس کو مجروح نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن آپ اگر جھوٹے الزامات لگا کے اس طرح کرتے ہیں تو اس پہ قانون موجود ہے، اور اگر کہیں ترمیم کی ضرورت ہے تو ہمیں کرنا چاہیے، لیکن کسی کی کردار کشی نہیں کرنی چاہیے۔ اصل میں ہماری نیتیں ٹھیک ہونی چاہیے، ہمارا عمل ٹھیک ہونا چاہیے، اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب ہم نیک نیتی کے ساتھ، بجائے اس کے کہ ہم کسی سیاسی پارٹی کو نشانہ بنائیں اپنے سیاسی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے، جیسے رائٹ، ذرا بریک کی طرف جاتی ہوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اس کے بعد پھر پروگرام کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی سے ہٹ کے کیا ہم معنی خیز گفتگو کی طرف یا لیجسلیشن کی طرف جا سکتے نہیں جا سکتے، یہ بھی سوال ہے، بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ سب سے پہلے ڈاکٹر شاہدہ رحمانی صاحبہ کی طرف چلتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ، مجھے یہ بات بتا دیجیے گا، واضح کر دیجیے گا کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی، اگر وزیر اعظم صاحب تیار ہوں ملکی مفاد کے معاملات پر بات کرنے کے لیے، تو مل کر بیٹھنے کو تیار ہے ود نو اسٹرنگز اٹیچڈ، وداؤٹ اینی کنڈیشنز کہ جی ہمارے نیب کے کیسز ختم کرائیں، ہمارے احتساب کا معاملہ ختم کرائیں، ہمارے احتساب کے معاملات کو سٹریم لائن کروائیں، ایسی کوئی شرط رکھے بغیر صرف ملکی مفاد پہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی بیٹھنے کو تیار ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں عرض کروں کہ ہم نے کبھی بھی ذاتی مفاد کو، کسی این آر او کو، کسی کیسز کو ختم کرانے کے لیے نہ حکومت سے بات کی ہے، اور جب بھی انہوں نے اس طرح کے الزام تراشی کی کہ جی ہم سے، تو ہم نے اس کو کہا کہ آپ ثبوت کے ساتھ پیش کریں کس نے بات کی۔ ہم نے بھی ہمیشہ، سب سے پہلے جب گورنمنٹ آئی تو ہماری لیڈرشپ نے انہیں والنٹری خدمات پیش کی کہ آئیں ہم ایک پیج پر ہو کر اس وقت جو ہمارا معاشی کرائسس ہے، اکنامیکل کرائسس ہے، ہم اس سے نکلنے کی کوشش کریں۔ حکومت کو تو بارہا اپوزیشن یہ پیشکش کر چکی ہے، خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی، جو کہ مفاہمانہ طرز سیاست کو انٹروڈیوس بھی کرایا اور ہم لے کر بھی چل رہے ہیں۔ جمہوریت کے تسلسل کے لیے ہم نے تمام تر جو بھی تحفظات تھے انہیں بالائے طاق رکھ کر اس جمہوری پروسیس کو ہم نے سیبوتاژ نہیں ہونے دیا، اور ہم نہ تو پی ایم ایل این کی کسی سازش کا حصہ بنے، نہ ہی موجودہ حکومت کی کسی سازش کا حصہ بنے کہ ہم جو ہے حکومت کو یا جمہوریت کو ڈیریل کریں۔ لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ابھی آپ نے جیسا کہ عرض کیا کہ حکومت اگر سیریس ہوتی، حکومت کی آپ دیکھ لیں کہ کسی چیز میں سیریسنس ہے ہی نہیں، ان کی نظر نہیں آتی۔ چونکہ اگر کوئی بھی آپ لیجسلیشن کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی قانون سازی کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی ترمیم کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو باقاعدہ تمام پارلیمانی پارٹیز کے لیڈرز کی کمیٹی بنانی ہوتی ہے، کمیٹی کا باقاعدہ اجلاس ہوتا ہے، باہمی افہام و تفہیم ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے کبھی ماضی میں ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک پرائم منسٹر اپوزیشن کہ جماعتوں سے کسی سے ہاتھ ملانا پسند نہ کرے، ان سے بات چیت کرنا پسند نہ کرے۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ ہوتے ہیں، ہم سب اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ہر ایک کا اپنا آئیڈیا ہوتا ہے، اپنا منشور ہوتا ہے، اپنے نظریات ہوتے ہیں، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوتا کہ ہم کسی سے سلام کلام چھوڑ دیں، ہم صرف الزام تراشی کی، بہتان تک کی سیاست کریں۔ ایسا اگر آپ اس ملک کے پرائم منسٹر ہیں تو پورے پاکستان کے پرائم منسٹر ہے، پورے پارلیمنٹ کو لے کر آپ کو چلنا ہے، خواہ وہ اپوزیشن ہو یا جس کا ہم نے آپ کو 2008 سے 13 تک
शानदार आपने देखा कि हमने रिकंसिलेशन को पॉलिसी को लेकर चले, हमने बेनजीर इनकम सपोर्ट अगर प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया तो विदाउट पार्टी एफिलिएशन सबको साथ लिया। अगर डेवलपमेंट फंड की बात आई तो हमने बिला तफरीक तमाम सियासी जमातों को, क्योंकि हर पार्लियामेंट का जो मेंबर होता है वो अपने इलाके से लोगों से वादे करके आता है, वोट लेके आता है। हर शख्स की इज्जत और तौकीर वही होनी चाहिए जो अपोजिशन में जो हुकूमत में बैठे हुए मेंबर पार्लियामेंट की है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ता है कि वो पिछला 2013 से 18 का हो या 18 से जो अभी चल रहा है, इसमें अपोजिशन मेंबरान को दीवार से लगाया गया, उन्हें फंड नहीं दिए गए, उन्हें किसी भी किस्म की स्कीम में शामिल नहीं किया गया और उनके ऊपर बजाय इसके उनके ऊपर झूठे इल्जामात लगा के उन पे झूठे केसेस बनाए गए। राइट अली साहब, अब मैं इल्जाम तराशी नहीं बिल्कुल विचार रही, आप लोग एक दूसरे के ऊपर ये बिकरिंग करते रहते हैं, पार्लियामेंट में भी हमें यही नजर आता है। मैं ये चाहती हूँ कि मानी खेज सॉल्यूशंस निकालने के लिए क्या सारी सियासी जमातें, बिलखुसूस अपोजिशन की सियासी जमातें जो कि कहती हैं कि हमने सारी कश्तियाँ जला दी हैं, वो बैठने को तैयार होंगी? देखें, बात ये है कि किस चीज़ के लिए आप पूछ रही हैं कि किन इश्यूज़ के ऊपर? इकोनॉमी के लिए, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, मेरी बात पाकिस्तान की लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए। पिछले 3 साल से हम ये मतलब तकरीर सुन रहे हैं। आप मुझे ये बताएं कि ये इस हद तक सिंसियर हैं। जब आप सिलेक्टेड लोगों को इक़्तिदार जिनके हवाले कर देते हैं ना, उसके बाद होता ये है कि उनको पॉलिटिकल सेंस ही नहीं होती कि उनका पॉलिटिकल बिहेवियर नहीं होता। लेकिन पाकिस्तान की तकरीबन सारी सियासी जमातें किसी ना किसी मौके के ऊपर सिलेक्टेड। देखिए, मेरी अगर तो आप एक दूसरे पे इल्जाम ही नहीं बनता ना। मेरी अगर मुख्तसर भी बात आप कंप्लीट नहीं होने देंगी तो फिर आप बात तो आप कंप्लीट कर रहे हैं। नहीं, मैं बात नहीं कंप्लीट कर पा रहा। गुजारिश में ये कर रहा हूँ कि जब आप जिस चीज़ के हकदार लोग हैं, जिस चीज़ के लिए जो वोट लेकर नहीं आए, जो सिलेक्शन के ज़रिए आए हैं और डब्बे चोरी करके आए हैं और जिनका हालत आपने देख ली, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो फिर मुझे बताएं कि हर ज़िमनी इलेक्शन ये बहुत बुरी तरह शिकस्त फाश इनको हुई है कि नहीं? अगर ये गवर्नमेंट डिलीवर कर रही है तो फिर इनको शिकस्त फाश क्यों हुई है? कराची में इनका 6ठा नंबर आया। एक मिनट मुझे बात करना है। कराची में इनका 6ठा नंबर आया और कराची की अवाम ने पीटीआई को किक आउट किया, किक आउट। आपको भी कर दिया? ठीक है, डस्का में नहीं, आपको नहीं किया? हाँ, नहीं, हम तो वहां से इलेक्शन अल्हम्दुलिल्लाह जीते हैं। अगर फर्ज करें हम जीते भी नहीं है, अगर फर्ज कर लें, हम नहीं मानते कि हम नहीं जीते, अगर हम नहीं जीते तो हमने तो वोट लिए ना, जो वोट कास्ट हुए उनकी रेशो देख लेना कि पीटीआई को क्या मिला, 6ठा नंबर। ठीक है, इन्होंने पीछे से तमाम पार्टीज को आगे लगाया हुआ था। तो बात यह है कि 6ठे नंबर लेने वाले को और पूरे पाकिस्तान के अवाम ने इनको किक आउट कर दिया। अच्छा अली साहब, बात ये बैठने के लिए मुझे ये बताएं, सबसे पहले आपको याद होगा शहबाज शरीफ, मैं आपके सवाल का जवाब, शहबाज शरीफ साहब ने असम्बली के फ्लोर पे कहा था, आए वो क्या कहते हैं, मईशत पे बात करते हैं, मिसाक मईशत पे बात हुई थी। आप कैसे कहते हैं? एक तरफ इनका इमरान न्याजी साहब का एटीट्यूड देख लें कि जब कोरोना पेंडेमिक के ऊपर इन्होंने मीटिंग की तो खुद उठ गए और लीडर ऑफ अपोजिशन भी बैठा हुआ है और बिलावल भुट्टो साहब भी बैठे हैं और बाकी भी बैठे हुए हैं। असम्बली में दाखिल होते हैं, इखलाकी तौर पर भी असम्बली में दाखिल होते हैं, किसी अपोजिशन के बंदे के साथ वो सलाम ने, उनका बिहेवियर क्यों है? अगर वो सियासी होते, अगर वो वोट लेकर आए होते तो उनका रवैया सियासी होता। ना हम इन सिलेक्टर्स के साथ बात करेंगे, ना हम इन सिलेक्टर्स के साथ बात करेंगे। बात अब पाकिस्तान की अवाम की अदालतों पे होगी, वोट के डिपो पे बात होगी, वोट के डिपो पे बात होगी। इक़्तिदार में तो आपको पता है ना कि नवाज शरीफ साहब वगैरह नहीं, सारे नहीं, हमारी हुकूमत ने डिलीवर किया आ जाता है, तो यहाँ भी गर्दन में सरिया नहीं आया, हमारे सारे ऐसे ही होते हैं। सरिया आया नहीं, इनका एटीट्यूड ही नहीं था। ठीक है, अली साहब मैं सिर्फ इतना सा इनको बताना चाह रहा हूँ कि इन्होंने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए हमने कहा है, कहते हैं जी नहीं, ये तो आप करने दें, इनकी विजडम देखें पॉलिटिकल या इनकी एजुकेशन का लेवल देखें कि जी वो इलेक्शन कमीशन को करने दें। ओ भाई, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए आपकी जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसने करनी होती हैं रिफॉर्म्स, ना कि एक बॉडी है सेपरेट। आप लोगों की भी तो उनको अना नहीं खत्म होती नेशनल सिक्योरिटी का मामला आया, इमरान खान साहब वहां जाकर नहीं बैठे, बात आती है फैटफ के ऑर्डिनेंस की, जाके गुफ्तगू करें, आप स्पीकर के ऊपर सारा कुछ छोड़ देते हैं। फैटफ में जो इन्होंने 20 की लिस्ट दी थी,
नैब को खत्म कर दें, फलां को खत्म कर दें। भाई उसे छोड़ो, उन्होंने नैब क्या, से क्या इसके ताल्लुक ऊपर है? काफी डिस्कशन हो चुकी है, लेकिन मैं ये सिर्फ जानना चाह रही हूँ कि आप लोग अपनी अना खत्म देखिए, हुकूमत को पहल करनी पड़ती है इमरान साहब। पहले आरटीएस सिस्टम था, अनिका, पहले आरटीएस सिस्टम था, मैं बात कर अब इलेक्ट्रॉनिक मशीन आ रही है वोट चोरी करने के लिए। मैं एडवांस बता रहा हूँ, मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, हमने इनको प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि आप आएं, अभी मकसद है रिसेंटली पिछले हफ्ते की बात है, उन्होंने कहा जी आप आएं और बैठ के लेट्स ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करें ताकि आइंदा के लिए झगड़ा ही खत्म हो जाए कि जी तो कोई जो हारता है वो कहता है जी चोरी हो गई। तारीख सिलेक्ट करें, इनको इन्विटेशंस भेजें, बिल्कुल बिल्कुल इनको भेज रहे हैं, लेकिन इन्होंने तो उससे पहले ही डिनाई कर दिया है ना। पीपल्स पार्टी ने फिर भी कहा है कि हम बैठने के लिए तैयार हैं। इन्होंने कहा है कि जी हम तो इसके लिए तैयार ही नहीं, अभी सुन नहीं रहे कि ये तो अब इलेक्ट्रॉनिक तरीके से हमें ये कर देंगे। भाई किसी ने किसी को कुछ नहीं करना, ये सारा पूरा एक प्रोसीजर है, उसका तहत दुनिया में इलेक्शंस होती हैं, दुनिया के बड़े बड़े एडवांस्ड मुल्कों में मैं इस बात का मुख्तसर जवाब कहते हैं कि इसको इकट्ठा करके लेके आए, बैठे, ताकि मुल्क के हकीकी नुमाइंदे सबके सामने हैं। जो बनता है वो उसको दूसरा कहते हैं ये सिलेक्टेड है, वो इलेक्टेड अनिका, मैं मुख्तसर फरसूदा निजाम को चेंज करना पड़ेगा, लेकिन फरसूदा निजाम इनके लिए बेहतर है, इसलिए ये स्टेटस को खत्म होने नहीं देना चाहते। अच्छा अली साहब, इसका ये वाला इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स का जवाब तो दे ही दे, लेकिन साथ ये भी बता दें कि आप जब भी हारते हैं आप दूसरे को सिलेक्टेड कह देते हैं। पहले आप इनको सिलेक्टेड कहते थे, अब आप पीपल्स पार्टी को सिलेक्टेड कह रहे हैं। नहीं, बात ये नहीं है, कभी आप जब जीतेंगे तो आप सिलेक्टेड होंगे। नहीं, बात ये नहीं है। जब देखें, अगर हमें शिकस्त वोटों के जरिए हो तो हम मानने के लिए तैयार हैं, जिस हल्के में हो गए। तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग वेरी सिंपल, आप बताएं, हमने अगर कहा कि डस्का के हल्के में वोट चोरी हुए हैं और वोटों के ऊपर डाका डला है, तो इमरान खान न्याजी को चेयरमैन ईसीपी के जो चेयरमैन है उन्होंने और सुप्रीम कोर्ट ने सर्टिफिकेट इमरान न्याजी के हाथ में पकड़ाया कि तुम बक्सा चोर हो, तुम वोट चोर हो, तुम डब्बा चोर हो। हमारी शिकायत के ऊपर आप जो चार्जशीट इलेक्शन कमीशन ने इनके खिलाफ जारी की और जिसके खिलाफ फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया, हमारी बातों पे ना जाए, सुप्रीम कोर्ट की तो माने ना। इलेक्शन कमीशन आप भी अगर हम गए हैं तो हम इलेक्शन कमीशन के पास गए हैं ना। तो हम देखें, हम ये कहते हैं कि जो सर्टिफाइड डब्बा चोर हैं, हम उनके साथ रिफॉर्म की जरूरत ही नहीं है। जहां से वोट चोरी किया जाता है, जहां से वोट चोरी की प्लानिंग की जाती है। मेरी बात सुने ना, हम आज भी करते हैं, हम आज भी करते हैं। मैं वही कह रहा हूँ, इलेक्शन रिफॉर्म सबसे पहले ये है। जो लोग डायरेक्शन, एक मिनट भाई, जो लोग वोट चोरी करते और करवाते हैं, सबसे पहले कि वो आकर गारंटी करें और कौम से माफी मांगे कि जो पिछले 72 साल हमने पाकिस्तान के साथ किया, आइंदा हम किसी को वोट चोरी और डब्बे चोरी करके नहीं बंटवाएं। उनके साथ मिली हुई उनके बेनिफिशरीज हैं, जो नहीं सामने बोले, नाम लेना उनका। मेरी बात नहीं, इनको कहे ना नाम ले उनका, कौन है? कभी भी नहीं रहे, नाम तो बताएं। कभी भी नहीं रहे। ज़ियाउल हक साहब के साथ नहीं होता। उस वक्त उन्होंने पॉलिटिक्स स्टार्ट की। जो चोरी कर रहे हैं उनका नाम बताएं ना। मियां नवाज शरीफ साहब को कितनी दफा उतारा गया? इनको बहाना चाहिए। अगर हम उनके साथ लीव इट फॉर अनदर डे, इंशाल्लाह इसको इस पे भी डिस्कशन करेंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग सजेशन अली साहब ने दी है कि प्रोग्राम का शो टाइम बहुत कम होता है। बड़ा जुल्म हो गया ना हमारे ऊपर, है ना। थैंक यू सो मच अली साहब, आपने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। इब्राहिम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द शो। इसी के साथ इख्तिताम की तरफ चलते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। एक बात तो तय है कि फिलहाल इस तारीख पे ये अपोजिशन और हुकूमत मिलकर बैठने को तैयार नहीं है, तो आप ना ही समझे, मैं भी ना ही समझ रही हूँ। अल्लाह हाफिज।